میں اپنی دلی خواہشات تو نہیں بتا رہا تمہیں، میں تو دشمن کی سازشیں اور اس کی تیاریاں اور اس کی تمام نیت اور اس کے تمام اسباب دیکھ کر بتا رہا ہوں کہ دشمن جو کچھ کر رہا ہے، جس طرح تم بادلوں کو دیکھ کے کہتے ہو کہ بارش آنے والی ہے، یہ سارے جنگ کے بادل نظر آ رہے ہیں۔ اگر تمہیں نظر نہیں آ رہے تو تم اندھے گونگے اور بہرے ہو۔ ہمارے پاس وقت نہیں ہے، پوری دنیا میں بڑے بڑے اتحاد بنائے جا رہے ہیں، پوری دنیا میں بڑے بڑی اکنامک ڈیلز ہو رہی ہیں، کوئی G20 ہو رہا ہے تو کہیں پہ SC ہو رہا ہے تو کہیں پہ کون سی سمٹ ہو رہی ہے، کہیں پہ مختلف الائنسز بن رہے ہیں، اور پاکستان صرف ایک تماشا بنا ہوا ہے بیچ میں، عالم اسلام کی واحد ایٹمی طاقت۔ جیسے کہا، ایک عذاب کے بعد دوسرا عذاب اور تیسرا عذاب، اور ہر آنے والا عذاب پچھلے عذاب سے زیادہ سخت ہوگا، اور اب جو آخری عذاب آپ کے اوپر آنے والا ہے وہ مودی کا عذاب ہے۔ اب مودی کا عذاب آئے گا۔ پھر شکایت نہیں کرنا، یہ مت کہنا کہ ہمیں وقت پہ بتایا کیوں نہیں تھا آپ نے، آپ آگاہ کر دیتے تو ہم توبہ کر لیتے، ہمیں رستہ ہی نہیں مل رہا تھا، وہ وقت پہ بولتے، پہلے بتاتے۔ یہ ساری بکواس نہیں کرنا اس وقت۔ پاکستانیوں کو اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ مجھے کوئی شبہ نہیں ہے اس بات میں، کسی بھی لمحے مودی بارڈر کراس کر سکتا ہے، اور ہمارا سارا جو ہمارا ایسٹ، ہماری ساری آبادی جو ہے وہ انڈین بارڈر کے ساتھ ساتھ رہتی ہے، سارا پنجاب ہمارا ادھر مین پاپولیشن سینٹرز ہے۔ जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है निक न्यूज़ बर्नर में। दोस्तों, पाकिस्तान की फ़ौज ने पाकिस्तानी मीडिया को एक काम दिया हुआ है, वो यह है कि पाकिस्तानी फ़ौज की इमेज को पाकिस्तानी मीडिया के माध्यम से बनाया जाए। पाकिस्तानी मीडिया पाकिस्तानी फ़ौज के बारे में गुणगान करते हुए नहीं थक रही, और आप कोई भी चैनल खोलो, ऐसे कई प्रोग्राम किए जा रहे हैं जिस पर पाक फ़ौज की इमेज को अच्छा दिखाया जा सके। और इमरान खान ने क्या किया है वो तो सभी जानते हैं। लाल टोपी को भी बोलने का मौका चाहिए। लाल टोपी भारत और मोदी जी के नाम का सहारा लेकर पाकिस्तानियों की उतार रहा है, वो भी तबीयत से। लाल टोपी कह रहा है, अगर भारत आज हमला कर दे तो पाकिस्तानियों को बचाएगा कौन? पाकिस्तानी फौज ही बचाएगी। चलते हैं आगे की वीडियो की तरफ। धन्यवाद। पाकिस्तान बेशक एक तहरीक से बनाया गया, इसलिए कि वो मक्की दौर था, उसमें जंग करने का सवाल ही नहीं था। लेकिन जब पाकिस्तान बन गया तो उसकी हिफाजत के लिए फिर तलवार जरूरी है। इसीलिए हमको एक सिक्योरिटी स्टेट बन के रहना पड़ता है, क्योंकि चारों तरफ भेड़िए हमें खाने के लिए तैयार है, हमारे वजूद को कबूल नहीं करते। जब आपके हमसाए में मशरक में एक मुशरिक दुश्मन जो 5 गुना बड़ा है आपसे, 6 गुना बड़ा आबादी के लिहाज से और फौजों के लिहाज से 5 गुना बड़ा है, और अब पाकिस्तान के 3 साल के बजट के बराबर वो सिर्फ पिछले 1 साल में असलहा खरीद चुका है पाकिस्तान पर हमला करने के लिए, तो फिर आप कैजुअल नहीं हो सकते, आपको तलवार रखनी पड़ती है अपनी हिफाजत, जान माल, इज्जत, आबरू और सलामती के लिए। लोग कहते हैं कि पाकिस्तान आर्मी ने, एतराज़ करते हैं कि पाकिस्तान आर्मी ने आज तक कौन सा इलाका फतह किया है। पाकिस्तान आर्मी ने वो इलाका फतह नहीं किया, लेकिन इस पाकिस्तान को 75 साल बचा के रखना ही बजाते खुद एक इतना बड़ा कारनामा है कि दुनिया का कोई मुल्क बाकी नहीं रह सकता था उन खतरात के सामने जो पाकिस्तान को दरपेश थे, और वो अल्लाह ने सिर्फ पाक फौज के जरिए इस पाकिस्तान को बचाया। पीपल्स पार्टी के जरिए नहीं, नून लीग के जरिए नहीं, इमरान के जरिए नहीं, अल्ताफ हुसैन के जरिए नहीं, चकजई और फजलू के जरिए नहीं, पाक फौज के जरिए। आपका होना, सिर्फ इस पाक फौज का होना ही अपनी ड्यूटी कर रहा है कि ये पाकिस्तान आज सलामत है कि आप इसमें रहते हैं। और जब इस पाक फौज के साथ ज्यादती की गई, जब इस पाक फौज को अपनी कौम ने मारा, जब इस कौम ने पत्थर मारे, इस कौम ने इसको धकेला, दुश्मनों की साजिशों के नतीजे में कौम को भड़का दिया गया इसके खिलाफ, तो फिर मशरक़ी पाकिस्तान का सानिहा हुआ। तो आज हमारी पाकिस्तानी कौम गौर से सोचे कि हम कहाँ गलत हो गए। ये पूरे मीडिया को देख लीजिए आप, हमारी पॉलिटिकल डिस्कोर्स को देख लीजिए, असल इशू की तरफ कोई बात ही नहीं कर रहा। अभी भी ये उसी गुमराही और जलालत और रसवाई और जिल्लत में डूबे हुए हैं जिसकी वजह से यहां तक पहुंचे हैं। मसले का हल कोई नहीं आइडेंटिफाई करना चाह रहा। मसले का हल बिल्कुल वाज़ेह था, वो करारदाद मकासद में लिखा हुआ है कि पाकिस्तान में अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निज़ाम नाफिज होगा, और कायद आज़म ने फरमाया था कि इस मुल्क में एक सदारती निज़ाम होना चाहिए। पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को शैतानी कहा उन्होंने, कहा, ये अप्रूव किया उन्होंने कि ये शैतानी निज़ाम है, ये नहीं चल सकता, सिवाय इंग्लैंड के दुनिया में कहीं भी कामयाब नहीं है। हमारी ये पॉलिटिकल पार्टीज इसलिए इस पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी को सपोर्ट करती हैं कि इसमें इनको अपनी नस्लों को इक़्तिदार में लाने का मौका मिलता है। बाप मर गया तो बेटा, बेटा मर गया तो पोता तो नवासा। ये क्या, बिलावल कौन है, इसका क्या क्रेडेंशियल है बिलावल का? सारी जिंदगी में उस शख्स ने एक दिन काम नहीं किया, कोई हलाल का पैसा नहीं है इसके पास, नस्ल दर नस्ल हराम खा के, बाप दादा जिन्होंने पाकिस्तान को तोड़ा, पाकिस्तान की मईशत तबाह की भुट्टो ने, पूरी इंडस्ट्रियलाइजेशन को हमारी नेशनलाइज करके पूरी पाकिस्तान को 25 साल पीछे धकेल दिया एक रात में।
اب وہ صرف اس لیے دنیا میں جا کے صرف یہی اپنے کریڈینشیل بتاتا ہے کہ میرے نانا کو پھانسی دی اور میری ماں کو دہشت گردوں نے مار دیا، اس لیے مجھے پاکستان کا حکمران بنا دو. یہ ڈیموکریسی ان کو اس لیے پسند ہے. مریم کے پاس کیا کریڈینشیلز ہیں؟ عمران کے پاس کیا کریڈینشیل ہے سوائے اس کے کہ 92 کا ورلڈ کپ اتفاقاً جیتا تھا بارش کی وجہ سے، اس لیے اس کو ملک کا وزیر اعظم بنا دو کیونکہ قوم پاگل ہے، کرکٹ پسند کرتی ہے، لہٰذا اس کو کرکٹ بنا. اب وہ اس کرائٹیریا کے تحت پھر آپ شاہد آفریدی کو بھی بنا دیں، بابر اعظم کو بھی بنا دیں، وہ سارے بڑے اچھے وزیر اعظم بن جائیں گے کیونکہ وہ بھی ورلڈ کپ جیتے ہوئے. یہ سب اس وقت ہوتا ہے، یہ جہالت، بے شرمی، بغیرتی جب آپ کرنا شروع کرتے ہیں نا اس لیول کی، پھر آپ اسی طرح ذلیل ہوتے ہیں جیسے بنی اسرائیل ذلیل ہوئی تھی. اللہ نسلیں تبدیل کر دیتا ہے. ہماری 3 نسلیں گزر چکی ہیں. پہلی نسل کی غلطی 1971 میں پاکستان الگ ہو گیا. اب اس کے بعد 2 نسلیں گزری ہیں، 50 سال ہو چکے ہیں ہمیں. اب بھی اگر ہم نہیں سمجھیں گے تو پھر اللہ آپ کو مزید ذلیل کروائے گا، آپ مزید ذلیل ہوں گے. اب یہ اینگلو سیکسن پارلیمنٹری ڈیموکریسی نہیں چل سکتی. پچھلے 70-75 سال آپ چلانے کی کوشش کرتے رہے. اب مارشل لاء نہیں چل سکتا. کیوں؟ مارشل لاء ہمیشہ یاد رکھیے جب بھی آتا ہے ملک میں وہ سسٹم تبدیل کرنے کے لیے نہیں آیا ہے. مارشل لاء آیا ہے اسی نظام کو قائم رکھنے کے لیے، اسٹیبلائز کرنے کے لیے. جب یہ پولیٹیکل سسٹم نے ملک کو خطرے میں ڈالا، مارشل لاء آیا، اس نے سب کچھ اسٹیبلائز کیا، کچھ عرصے کے بعد دوبارہ پولیٹیشینز کے حوالے کر دیا اور یہی پارلیمنٹری ڈیموکریسی اور اینگلو سیکسن لاز کا سرکس پھر شروع ہو گیا. وہی سود اور ربا کا نظام، وہی ساری غلاظت. کوئی ایک قانون پاکستان بننے کے بعد انہوں نے اسلامی قانون نافذ نہیں کیا ملک میں. 75 سال ہو چکے ہیں. اب سوچیں اللہ سے کیے ہوئے کتنے بڑے بڑے وعدوں کی خلافی کرنے کے بعد اگر یہ قوم سمجھتی ہے کہ اللہ اس کو عزت دے گا، سود اور ربا میں تم اللہ اس کے رسول سے جنگ کرتے ہو، پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں تم ناپاک اور پلیت ترین خائن لوگوں کو مسلط کرتے ہو اپنے سر پہ، تمہارے جج انگریزوں اور کفر کے نظام میں ظلم کرتے ہیں، اس کے بعد تم مسئلوں کا حل کدھر تلاش کر رہے ہو؟ اس بات میں ایک الیکشن کرا دیا جائے تو سب ٹھیک ہو جائے گا. مطلب بالکل ہی پاگل ہو گئے، ذہنی معذور ہیں کیا؟ بالکل they don't understand کہ پرابلم کیا ہے، کینسر کیا ہے اس قوم کو، جو بنی اسرائیل کی طرح اللہ سے وعدے کر کے مسلسل اللہ سے جھگڑے کر رہی ہے کہ ہم آپ کا دین نہیں نافذ کریں گے، یہ نہیں کریں گے. جب کبھی بچھڑے کی پوجا کرتی ہے، کبھی وہ کٹھجتی کرتی ہے، سوال جواب اللہ سے، اللہ نے کہا جانور ذبح کر دو تو اس کے بعد 50 سوال کرنا شروع ہو گئے. قرآن میں یہ سارے واقعات بنی اسرائیل کے لکھے ہوئے ہیں. ہم پاکستانی قوم بنی اسرائیل کی طرح بہیو کر رہے ہیں، اسی لیے بنی اسرائیل کی طرح ذلیل ہو رہے ہیں. جب کہا جاتا ہے جہاد کرو مسلمانوں کے دفاع کے لیے تو ہماری معیشت کمزور ہے، ہم کیسے جہاد کر لیں، کشمیر کو ہم کیسے آزاد کر رہے ہیں، 1 کروڑ مسلمانوں کو ذلیل ہونے دیں، 25 کروڑ مسلمان ہندوستان کے مرنے دیں، پاکستان فرسٹ. جب یہ ساری ذلیل باتیں کرو گے تو پھر ذلیل ہو رہے ہو. جس طرح آج اللہ نے بھوک اور خوف کا عذاب تم پر مسلط کیا ہے، تم کو آٹا بھی نہیں مل رہا اور تم آپس میں خوریزی بھی کر رہے ہو اور فرقہ فرقہ بھی ہو چکے اور قومیت اور لسانیت میں بھی تقسیم ہو اور ملک کے ذلیل ترین لوگ تم پر مسلط ہیں. تم اس کو عذاب نہیں سمجھتے؟ تمہارے خیال میں ایک پارٹی ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ کی نے. اس کے بعد تم کیا چاہتے ہو؟ اس ذلالت کے بعد تم کیا چاہتے ہو؟ اگر پھر بھی توبہ نہیں کرتے تو اللہ اس سے زیادہ ذلیل لوگ تم پر مسلط کرے گا. پہلے اس نے خوارج مسلط کیے تھے تم لوگوں پہ، اب اللہ پھر مودی مسلط کرے گا تمہارے پہ. دوستو ایسی ہی لیٹسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے. تھینک یو.